बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से कुछ गुफ्तगू करेंगे। कुछ आपके जो सवालात हैं उसके जवाबात देंगे। बहुत सारे हमारे दोस्त बहन भाई बेरोज़गार नौजवान जो पढ़े लिखे हैं वो ऑनलाइन अर्निंग करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कामयाब नहीं हो पाते। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे कि कौन कौन सी वजूहात हैं कि हम क्यों कामयाब नहीं हो पाते और कौन-कौन से मुहर्रिकात हैं इसके पीछे और कौन-कौन सी वो जगह हैं, कौन-कौन से वो प्लेटफ़ॉर्म्स हैं, जिनके ज़रिए हम अर्निंग कर सकते हैं। हमेशा की तरह आप सबसे एक गुज़ारिश ये ज़रूर करूँगा शुरू में ही कि आप सब लोगों ने कभी भी ऑनलाइन अर्निंग के चक्कर में कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। ये मैं गुज़ारिश हर जगह करता हूँ और तकरीबन हर वीडियो में करता हूँ और बार-बार इसलिए करता हूँ कि शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। बहुत सारी फेक एप्लीकेशंस, बहुत सारी फेक ऐसी गेम्स, बहुत सारी फेक ऐसी प्रोडक्ट्स मार्केट में हैं, जो आपको लालच देती हैं, एक बड़ा मुनाफ़ा कमाने का मौका देती हैं और बिहाइंड द सीन वो आपसे इन्वेस्टमेंट करवाती हैं और कुछ लोग लालच में आके वो कर भी देते हैं। लेकिन नतीजा क्या निकलता है? अर्निंग तो होती नहीं है, असल रकम से भी वो हाथ धो बैठते हैं। तो ये काम आपने कभी भी नहीं करना। दूसरी बात ये कि ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से जो बहुत परेशानी होती है वो ये है कि हमारे यूट्यूब पर बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो महज अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए, सब्सक्राइबर्स को बढ़ाने के लिए बहुत सारे सब्स भाग दिखाते हैं। प्रैक्टिकली जब आप उसको करने की कोशिश करते हैं तो होता कुछ नहीं। तो मैं ये इस चीज़ को लेके चल रहा हूँ कि आपको बताऊँ कि भाई स्किल्स सीखनी पड़ेंगी, स्किल्स के अलावा कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि जिसके साथ हम आगे बढ़ सकें। तो आप हमारे साथ ऑनलाइन हैं और अगर आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो कमेंट करें, हम क्वेश्चन का इंशाअल्लाह रिप्लाई भी करेंगे। यासरुल्लाह साहब हैं, वालेकुम अस्सलाम जनाब। तो कोई भी आपके ज़हन में जो सवाल है वो आप कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपको उसका पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें, ताकि हमारे बहुत सारे लोग जो आगे आना चाहते हैं और महज़ रहनुमाई ना होने की वजह से आगे नहीं आ पाते, तो उनके लिए हम ये कोशिश कर रहे हैं कि वीडियो दें। तो एक बात तय है कि भई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, दूसरी बात तय है कि भाई इसमें मेहनत है। ये कोई आसान काम नहीं है। बहुत सारे लोग हम ये कहते हैं कोई आसान सी स्किल बताएँ जिससे आसानी से हम महीने का इतने पैसे कमा सकें। तो आसानी कहीं भी नहीं है, पैसे कमाना इतना आसान नहीं है, अगर इतना आसान हो तो हर शख्स जो है वो आराम से पैसे कमाए, कौन-सी कोई मेहनत करने की ज़रूरत है। आप यूँ समझ लें जी, तलहा नसर साहब जी वालेकुम अस्सलाम। आप यूँ समझ लें कि जैसे एक मज़दूर मज़दूरी करता है, उससे भी ज़्यादा सख्त मेहनत करनी पड़ती है। फ़र्क सिर्फ़ ये है कि हमें अपने घर में बैठ के, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के बैठ के, एसी पंखे के नीचे बैठ के, आराम से अपनी मर्ज़ी के टाइम पे हम काम कर सकते हैं और अपने बॉस हम खुद होते हैं। सुहेल अहमद साहब हैं जी हमारे साथ, वालेकुम अस्सलाम। आप सबसे गुज़ारिश है कि अगर कोई क्वेश्चन है तो करें, ताकि क्वेश्चन से ये फ़र्क पड़ता है कि जो दूसरे लोगों के ज़हन में बात होती है, उनको उनका आंसर मिल जाता है या बहुत सी नई बातें ऐसी होती हैं, जो आपके ज़हन में दूसरों के ज़हन में नहीं है, तो लोग उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो भई आप लोगों ने ये करना है कि एक चीज़ जो बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत पूछी जाती है कि कोई ऐसी स्किल बताएँ कि जिससे ऑनलाइन अर्निंग हो सके। तो देखें भई स्किल सारी अच्छी हैं, सिर्फ़ आपको फ़र्क ये पड़ता है कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, थोड़ी-सी तहकीक खुद कर लें। जो तहकीक खुद नहीं करते वो आगे बढ़ नहीं सकते। हम तो आपको बता दो फ़र्ज़ करते हैं, अगर किसी को पता लगे कि मैं वेबसाइट डेवलपमेंट से पैसे कमा रहा हूँ, तो देखें वो वेबसाइट डेवलपमेंट में आना शुरू कर दे। तो ज़रूरी नहीं है कि एक शख्स अगर वेब डेवलपमेंट में कामयाब है, तो दूसरा भी उतना ही कामयाब हो। मैं अभी आपको एक एग्ज़ाम्पल भी देता हूँ। जी, यासरुल्लाह साहब हैं, सर जी बैकएंड के लिए सिर्फ़ पाइथन काफ़ी है या कोई दूसरी लैंग्वेज भी सिखाना होगी? नहीं, पाइथन भी काफ़ी है, पाइथन बड़ी ज़बरदस्त है और बड़ी आसान है, तो अगर आप पाइथन भी सीख लें तो काफ़ी है। अच्छा जी, अब एक डॉक्टर है, तमाम डॉक्टर्स एक जैसे नहीं होते। कोई डॉक्टर है, वो बहुत अच्छा है, कोई डॉक्टर है, वो कम अच्छा है, इंजीनियर है, कोई ज़्यादा समझदार है, कोई कम समझदार है, बिल्कुल इसी तरह ज़रूरी नहीं है कि अगर एक शख्स वेब डेवलपमेंट से पैसे कमा रहा है, तो आप भी कमा सकें। ये भी ज़रूरी नहीं कि अगर एक शख्स डिजिटल मार्केटिंग से पैसे कमा रहा है, तो आप भी कमा सकें। भाई मैं आपको कुछ स्किल्स बता देता हूँ, ठीक है? आप उनके नाम लिख लें कॉपी पेंसिल पे। ठीक है, आगे क्या करना है वो मैं आपको साथ-साथ बताता हूँ। अगर उस रास्ते पे चलेंगे तो बिल्कुल अर्निंग करेंगे। कुछ लोगों के ज़हन में ये शक है कि शायद अर्निंग होती भी है कि नहीं होती, बिल्कुल होती है। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि बहुत आसानी से होती है। होती है लेकिन मेहनत के बाद, अच्छी खासी मेहनत, लगन और एक प्रोसेस में से गुज़रने के बाद। तो कासिम साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, सीखना कहाँ से है कोई भी स्किल?
कहीं जाने की ज़रूरत नहीं स्किल सीखने के लिए। आपका यूट्यूब आपका बेहतरीन उस्ताद है। आपका यूट्यूब जो है आपकी बेहतरीन यूनिवर्सिटी है, बेहतरीन कॉलेज है। आप किसी एक टीचर से सीखें, समझ नहीं आते तो दूसरे टीचर से देख लें, तीसरे से देख लें, चौथे से देख लें। इतने ऑप्शंस हैं कि आप सोच है आपकी, गूगल आपके पास है। बेशुमार कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, मेहनत करने की ज़रूरत है। हम मेहनत नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि टीचर भी पानी में घोल कर जैसा चीनी घोल दी जाती है, इसी तरह को स्किल घोल कर हमें पिला दे और हमें आ जाए और हम अर्निंग शुरू कर दें। लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो स्किल सीखनी है आपने कंप्यूटर से घर में बैठ के, ठीक है? हाँ, किसी से हेल्प ले सकते हैं, हम भी आपके पास मौजूद हैं, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो हम इंशाअल्लाह ताला रिप्लाई करते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। अब स्किल्स को नोट कर लें, जो बेहतरीन स्किल्स हैं जिनका आने वाले वक़्त में अच्छा खासा स्कोप भी है और ताहाल काफ़ी अरसे से चल भी रही हैं और आगे चल के भी उनका स्कोप है। पहले नंबर पे है जो कभी ख़त्म नहीं हो रही और आगे चलती ही जा रही है और बढ़ती जा रही है, वेबसाइट डेवलपमेंट। ना वेबसाइट्स ख़त्म हो रही हैं, लाखों वेबसाइट्स रोज़ाना की बुनियाद पर गूगल पर अपलोड होती हैं और ये अभी तक अगले 10-20 साल तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई ऐसी चीज़ आए कि जिससे इसका स्कोप ख़त्म हो जाए। तो वेबसाइट डेवलपमेंट पहली स्किल है। साथ-साथ क्वेश्चन भी आपके जो हैं उनको मैं करता हूँ। जी, खादिम हुसैन साहब है सर टीम वर्क रिक्वायर्ड होता है, वेबसाइट डेवलपमेंट एक काम कर सकता है या नहीं? जहाँ भी आप टीम वर्क से काम करेंगे अल्लाह ताला बरकत भी डालता है और काम भी आसान होता है, लेकिन वेबसाइट डेवलपमेंट एक शख्स कर सकता है, इसमें कोई नहीं है। बहुत सारे लोग करते हैं, वो पूरा बहुत सारे ऐसे लोग हैं, यूट्यूब का चैनल चलाते हैं, उन्होंने एडिटर अलग रखे हुए हैं, रिकॉर्डिंग खुद करते हैं, कंटेंट राइटिंग कोई और बंदा करता है, डाटा कोई और इकट्ठा करता है, उसको पब्लिश कोई और करता है, उसकी मार्केटिंग कोई और करता है। इस तरह पूरी टीम होती है, बहुत आगे निकलते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं मेरे जैसे, वो रिकॉर्डिंग भी खुद करते हैं, एडिटिंग भी खुद करते हैं, उसके टैग्स भी खुद निकालते हैं, कीवर्ड्स भी रिसर्च खुद करते हैं। तो ऐसा भी मुमकिन है, कोई ऐसा इसमें मुश्किल बात नहीं है। जी, सुहेल अहमद साहब सर को स्किल बताएँ। जी, बिल्कुल मैं बता रहा हूँ। पहले मैंने प 5-6 स्किल्स बतानी, पहले उसको लिखें फिर करना क्या है वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पहली बात वेबसाइट डेवलपमेंट, नंबर 2 डिजिटल मार्केटिंग या उसके सब क्लास है सोशल मीडिया मार्केटिंग, बहुत ज़बरदस्त स्किल है। नंबर 3 आप इसमें लिख लें ब्लॉगिंग, ठीक है? ब्लॉग्स लिखना या ब्लॉग बनाना। फिर उसके बाद आप लिख लें ई-कॉमर्स, ई-कॉमर्स की वेबसाइट बना भी सकते हैं और उसमें ई-कॉमर्स खुद भी कर सकते हैं। इसी तरह यूट्यूब का चैनल भी चला सकते हैं। अभी मैं ये इसके अलावा भी बेशुमार हैं, लेकिन ये 4-5 में हम बात करते हैं। इसके अलावा कंटेंट राइटिंग हो सकती है, इसके अलावा गेस्ट पोस्टिंग हो सकती है, इसके अलावा एसईओ हो सकती है, एफिलिएट मार्केटिंग हो सकती है, कंटेंट राइटिंग हो सकती है, 3D एनिमेशन हो सकती है, वीडियो एडिटिंग हो सकती है, कैड डिज़ाइनिंग हो सकती है। इतना कुछ है कि आप लिखते जाएँगे, थक जाएँगे। लेकिन अभी हम ये 5-6 जो बड़ी-बड़ी स्किल्स हैं, उस पे बात करते हैं। देखें, आपने लिस्ट बना ली, 5 स्किल्स अपने लिए अलग कर लें, ये जो मैंने बताई हैं, इनमें से 5 स्किल्स अपने लिए अलग कर लें। मत सोचें कि मैं क्या कह रहा हूँ और कौन-सी स्किल अच्छी है, मत पू देखें कि दूसरा क्या कर रहा है, तीसरा क्या कर रहा है। एक बात गारंटी है, इन सब स्किल से अर्निंग हो सकती है, इसको आप पल्ले बाँध लें। साथ-साथ क्वेश्चन लेते हैं, फिर आगे चलते हैं जी, करना क्या है? जी, हसनात खान साहब हैं, फ्रीलांसिंग का ज़रूर बताएँगे। From where would we get the currency of our economy और currency become greatest? जी, मैं समझ गया हूँ साहब। फ्रीलांसिंग वाक़ई ऐसी एक चीज़ है, जिसके ज़रिए लेकिन उससे पहले स्किल सीखनी है, जिसके ज़रिए आप खुद भी आपकी हालत भी बेहतर होती है, हमारी इकोनॉमी जो है, वो भी बेहतर होती है, हमारे मुल्क ज़ाहिर है उसकी मईशत भी अच्छी होती है, तो फ्रीलांसिंग ज़बरदस्त चीज़ है। लेकिन अब पोज़ीशन ये है कि नॉन ट्रेन्ड पर्सन जो हैं, नॉन स्किल्ड ही कह लें उनको, सब फ्रीलांसर पे अकाउंट बना के बैठे हुए हैं। पाकिस्तान में लाखों लोग, हज़ारों नहीं, लाखों लोग ऐसे हैं, अपवर्क पे अकाउंट बनाया हुआ है, फाइवर पे गिग्स बनाई हुई हैं। अच्छा जी, पे पर आवर पे बनाया हुआ, बड़ा बेशुमार जो प्लेटफ़ॉर्म्स हैं, लेकिन ऑर्डर नहीं आते, ऑर्डर नहीं सीखा कुछ नहीं। अपनी ना डिस्क्रिप्शन खुद लिखी, ना पोर्टफोलियो है, ना कोई स्किल प्रॉपर आती है। ऑर्डर कहाँ से आएँगे? ना कोई बिड करना आता है, ना ये पता है कि हमने किसी चीज़ को प्रमोट कैसे करना है। यही हमारी मतलब समझ लें कि कम-अक्ली कह लें इसको या हमारा डायरेक्शन गलत है, इसको समझ लें कि हम पैसे के पीछे भागते हैं, सीखने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। तो यही मैं करेक्शन करने की कोशिश कर रहा हूँ आज के इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहला काम कि आपने स्किल्स की एक लिस्ट बना ली। जी, खादिम हुसैन साहब कहते हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए आपका मशवरा क्या है?
अगर इस पे लंबी बात की जाए तो उसमें शॉर्ट बात मैं समझा देता हूँ आपको। जितनी भी ट्रेडिंग है, पाकिस्तान में बेशुमार ट्रेडिंग ऐप्स ऐसी हैं जो फेक हैं। वो एक दफ़ा आपको पैसे दे देंगी, 2 दफ़ा दे देंगी, फिर आपको ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करेंगे और कहीं न कहीं मतलब अल्टीमेटली आपको नुकसान होना है। ये मैं आपको लिख लें। जितने भी ट्रेडिंग करते हैं, याद रखें ट्रेडिंग करने वाले आपसे मतलब अगर 1000 बंदा ट्रेडिंग करता है तो उसमें यूँ समझ लें कि 90% 95% जो हैं बंदे पैसे गँवा रहे होते हैं, 2, 4, 5 कमा रहे होते हैं। तो मैं तो इसको रिकमेंड नहीं करता, ना मैं खुद करता हूँ। आगे आपकी अपनी मर्ज़ी है, आपको अच्छा लगता है तो करें, बेशुमार ऐसे स्टूडेंट्स हैं ट्रेडिंग कर के पैसे गँवा बैठे हैं। तो मैं रिकमेंड नहीं करता, बाकी आपकी मर्ज़ी है। अच्छा जी, थैंक्स फॉर इन्फॉर्मेशन सुहेल साहब, बहुत शुक्रिया। तो पहला मरहला आपने लिस्ट बनानी है और लिख के बनानी है। ये आज मेरी आप बात नोट कर लें। लिस्ट बना के लिखनी है। आमन नबी साहब क्या कहते हैं जी, कंटेंट राइटिंग का कोर्स कहाँ सीखा और क्या वक़्त में सिखा सकते हैं? कंटेंट राइटिंग आजकल तो एआई का ज़माना आ गया है और चैट जीपीटी, जेमिनी, कोपायलट ऐसी बेशुमार एआई एप्लीकेशंस हैं जो कंटेंट राइट कर देती हैं। तो कंटेंट राइटिंग में सीखने की अब ज़रूरत इतनी नहीं है, उससे बेहतर है कि आप प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग सीख लें। यानी एआई में चीज़ों को कंट्रोल कैसे करते हैं, जनरेट कैसे करते हैं, तो इसको सीखें। वो कंटेंट राइटिंग आपको बेहतर तरीके से खुद ही आ जाएगी। तो लिस्ट बना लीजिए, जिसने लिस्ट नहीं बनाई, पहली बात तो वही फ्लॉप है। अब आपने ना मेरी बात सुननी है, ना किसी और की बात सुननी है। नेक्स्ट काम ये करना है कि आपने गूगल पर और यूट्यूब पे जाके उस पूरी लिस्ट की, वेबसाइट डेवलपमेंट की, सोशल मीडिया मार्केटिंग की, यूट्यूब के चैनल की या जो भी ब्लॉगिंग की, जो भी ई-कॉमर्स की, जो भी आप करना चाहते हैं, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन लें। ई-कॉमर्स क्या है? कितने लोग कर रहे हैं? क्या फ़ायदा होता है? वेबसाइट डेवलपमेंट क जब आप देखें, बाज़ार में शॉपिंग करने जाते हैं, जब आपको किसी चीज़ का नहीं पता, आप 4 से 5 दुकानों पे फिरें। हर दुकानदार आपको खुद बताएगा, ये उसके पास ये क्वालिटी है, फलाँ के पास ये क्वालिटी अच्छी है, ये बुरी है। तो 5वीं दुकान पे जब आप पहुँचेंगे, तो आपको उस प्रोडक्ट के बारे में अच्छा खासा इल्म होगा। तो इसी तरह जब आपने कोई भी यहाँ स्किल सीखनी है, तो कम से कम 5 लोगों की वीडियोज़ देखें उस स्किल के बारे में, कि वो स्किल क्या है। फिर आपको एक ऐसी स्किल मिल जाएगी, जिसमें आपका इंटरेस्ट होगा। बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं कि आप वेबसाइट डेवलपमेंट करें, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं कि आप सोशल मीडिया मार्केटिंग करें। आप देखिए आपका इंटरेस्ट किसमें है। जिसमें किसी शख्स का इंटरेस्ट होता है, वो उसमें परफ़ॉर्म बेहतर करता है। आपने भेड़-चाल नहीं करनी कि मेरा कज़न ये कर रहा है, मेरा जानने वाला ये कर रहा है, तो मैं भी ये कर लूँ। या मैंने ये कहा है, तो आप भी ये कर लें, ऐसा नहीं है। अब मैं ज़ाती तौर पे मुझे वेबसाइट डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है या सोशल मीडिया मार्केटिंग में इंटरेस्ट है, तो हमने अपना रोज़गार भी इसी को बनाया हुआ है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आप करें, आप कुछ और भी कर सकते हैं। साथ-साथ क्वेश्चन लेते हैं जी। यासर साहब कहते हैं, "सर, वेब डेवलपमेंट में डेटाबेस क्या कौन-सा लैंग्वेज बेहतर है?" आप बैक एंड पे कोई भी कर लें, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग जो या पाइथन करते हैं या करते हैं पीएचपी। अब तो नोड जेएस भी आ गया है और उससे भी आप काम कर सकते हैं। तो डेटाबेस 2 नॉर्मली ज़्यादा यूज़ होती हैं, एक माइस्क्ल और एक मोंगोडीबी। तो कुछ भी आप कर सकते हैं। अच्छा जी, सर मेरा क्वेश्चन ये है कि आसिम साहब हैं जी, कि लोग कहते हैं कि टेलविंड सीएसएस करनी चाहिए, उसका स्कोप है एचटीएमएल के बाद, और हमने तो आपके एचटीएमएल और सीएसएस लर्न किया है, तो अब का क्या होगा मेरे ख्याल में। देखें, सीएसएस जो है वो कैस्केडिंग स्टाइलिंग शीट है। पहले तो आपको सीएसएस तो आनी चाहिए, ठीक है? ये बात आप समझ लें कि सीएसएस आनी चाहिए। अब उसके बाद उसका फ्रेमवर्क है। टेलविंड सीएसएस करेंगे तो भी ठीक है, बूटस्ट्रैप कर लेंगे तो भी ठीक है। अगर आपको सीएसएस आती है तो बूटस्ट्रैप सीखने में पता कितना टाइम लगेगा? 1 दिन या 2 दिन। तो इसलिए टेलविंड कर लें या बूटस्ट्रैप कर लें, बहुत सारा काम जो है इस वक़्त बूटस्ट्रैप में हो रहा है, ठीक है? लेकिन हमारे हमसाया ममालिक में बेशुमार लोग टेलविंड सीएसएस को प्रमोट कर रहे हैं। तो मर्ज़ी आपकी अपनी है, टेलविंड कर लें या बूटस्ट्रैप कर लें, लेकिन सीएसएस तो करना ही पड़ेगा। अच्छा जी, वेबसाइट फ्री कैसे बनती है? भाई फ्री तो ज़ाहिर है कोडिंग से बनती है या वर्डप्रेस से बनती है, लेकिन उसको अपलोड करने के लिए आपको डोमेन नेम और होस्टिंग स्पेस चाहिए होती है, वो आपको परचेज़ करनी पड़ती है। तो दोबारा कम टू द पॉइंट जी, कि हम जल्दी-जल्दी आप आते हैं कि अगर आपने लिस्ट बना ली, लिस्ट के बाद आपने तहकीक करनी है कि भाई ये वेबसाइट डेवलपमेंट क्या है, सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या है, या मतलब कौन-कौन सी स्किल्स हैं जिस पे क्या-क्या काम हो रहा है। ठीक है? ये तहकीक आपने करनी है और फिर देखना है कि आपको कौन-सी स्किल अच्छी लगती है।
یہ نہیں دیکھنا کہ اسکل کون سی اچھی ہے، آپ نے دیکھنا کہ آپ کو کون سی اچھی لگی ہے اور اس کے اندر آپ نے سیکھنا شروع کر دینا ہے۔ کسی بھی اسکل کو سیکھنے کے لیے کم از کم 3 ماہ بہت ضروری ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں کوئی بھی اسکل ہے نا، اس کو آپ چاہیں تو 15 دن میں سیکھ لیں، لیکن نہیں، 3 ماہ کم از کم لگیں گے، ساتھ ساتھ پریکٹس کریں گے اور اس 3 ماہ کے بعد آپ نے کم از کم کسی بھی جگہ کسی بھی دوست کی، رشتہ دار کی، عزیز کی وہ اسکل کے بدلے آپ نے اس پہ کام کر کے دینا اس کو فری میں، اور اس کو بھی آپ نے 3 ماہ کے لیے ایکسپیرینس اپنا گین کرنا ہے۔ اگر آپ بغیر ناگے کے، بغیر چھٹی کے روزانہ کام کریں چند گھنٹے، تو 6 ماہ کا منیمم پیریڈ چاہیے ہے آپ کو فری لانسنگ کے پلیٹ فارم پہ جانے کے لیے۔ لیکن ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں، وہ دوسرے دن چلے جاتے ہیں، 1 مہینے بعد چلے جاتے ہیں، جس کی غلطی یہ ہے کہ پھر وہ نہ آگے کے رہتے ہیں نہ پیچھے کے رہتے ہیں۔ ساتھ ساتھ کویسچن لیں گے جی۔ عامر نوید صاحب نے کنٹینٹ رائٹنگ کورس کہاں سے سیکھیں؟ اور یہ پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ کنٹینٹ رائٹنگ کے لیے آپ اے آئی کا استعمال کریں، اس کے لیے بہتر ہے کنٹینٹ رائٹنگ سیکھنے سے بہتر ہے کہ آپ پرومپٹ انجینئرنگ سیکھیں، اور یوٹیوب بیسٹ ہے، کہیں پر آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اسکل کا انتخاب کرنا ہے جو آپ کے لیے بہتر ہے، نہ کہ آپ نے لوگوں کی بات سننی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن میرا مشورہ ہے کہ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ اور سوشل میڈیا مارکیٹنگ یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ یہ بیسٹ آپشن ہوگا۔ اب یوٹیوب بھی بیسٹ آپشن ہے، لیکن لوگ صبر نہیں کرتے، یہ مسلسل محنت مانگتی ہے چیز۔ یوٹیوب کا چینل کبھی بھی مہینے 2 مہینے میں مونیٹائز نہیں ہوتا، یہ آپ کی کوالٹی کنٹینٹ مانگتا ہے، مسلسل محنت مانگتا ہے، آپ کے صبر کا پیمانہ لبریز جب ہو جاتا ہے تب اس کا کام شروع ہوتا ہے۔ تو بہت سارے لوگ جلد بازی کرتے ہیں، ہمارے بہت سارے لوگ سبسکرائبرز کی تلاش میں ہوتے ہیں، واچ ٹائم کی تلاش میں ہوتے ہیں، جو سراسر غلط ہے۔ کبھی بھی کوئی بھی اگر آپ کے ذہن میں ایسا کوئی بندہ ہو جس نے واچ ٹائم پرچیز کیا، جس نے سبسکرائبرز پرچیز کیے اور وہ امیر ہو گیا، ایسا کوئی نہیں ہے۔ امیر کون ہوگا؟ جتنے بھی ٹاپ کے یوٹیوبرز ہیں، ان کا نہ تو یہ ہوگا کہ انہوں نے سبسکرائبرز پرچیز کیے ہیں، نہ تو یہ ہوگا کہ انہوں نے واچ ٹائم پرچیز کیا ہے، نہ یہ ہوگا کہ دوسروں کی ویڈیوز اٹھا اٹھا کے لگانی شروع کر دی ہیں۔ بہت سارے ہمارے لوگ ہیں جن کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ یوٹیوب کی کمیونٹی گائیڈ لائنز کیا ہیں، وہ پڑھنے کی زحمت ہی نہیں کرتے، بس دھڑا دھڑ جو دل چاہتا ہے وہ بنانا شروع کر دیتے ہیں، ان کو اسٹرائک آتی ہے، بہت سارے چینل بلاک ہو جاتے ہیں، بہت سارے چینل آگے بڑھ ہی نہیں پاتے۔ تو اس چیزوں کو ہم نے جب کوئی کام کرنا ہے تو اس کو پورا سیکھیں، اس کو سیکھ کر پھر کرنے کی کوشش کریں، ٹائم تو لگے گا۔ اور بالکل یوٹیوب پہ کامیابی ہے، بالکل ہے، لیکن جلدی کامیابی نہیں ہے، بہت دیر سے کامیابی ہے، صبر والا کام ہے، مہینوں اور سالوں کا کام ہے، جو کرتا رہتا ہے، لگا رہتا ہے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، سر جاوا اسکرپٹ کب ختم ہوگا؟ جی ہمارا کورس چل رہا ہے، بس چند ایک ویڈیوز رہ گئی ہیں اور بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ میں خود بھی واقعی سلو ہو گیا ہوں تھوڑا سا، کچھ ذاتی مصروفیات کی وجہ سے کافی مجھے ہفتے میں 1-2 ویڈیوز بن پا رہی ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میرا خیال ہمارے پاس جو کورس چل رہا ہے زیادہ سے زیادہ کوئی 7-8 ویڈیوز اور ہوں گی اور اس کے بعد ہمارا کورس ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ریئیکٹ کا ویٹ کرنا، بالکل اس کے بعد ہم انشاءاللہ ریئیکٹ کو بھی شروع کریں گے۔ دیکھیں ریئیکٹ سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے، جاوا اسکرپٹ جس کو آتا ہے اس کے لیے ریئیکٹ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ جو سمجھ لیں اس کے لیے بہت آسان ہے، لیکن اگر آپ ڈائریکٹ ریئیکٹ سیکھنا شروع کر دیں گے کبھی نہیں آئے گی۔ مطلب یہ نہیں میں کہتا کبھی نہیں آئے گی، لیکن بہت مشکل آئے گی۔ اسی طرح ریئیکٹ آتا ہوگا تو آپ نیکسٹ جے ایس سیکھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص آج نیکسٹ جے ایس کو ڈائریکٹ سیکھنا شروع کر دے، جاوا اسکرپٹ اس کو نہیں آتا یا ریئیکٹ کا اندازہ نہیں ہے، تو وہ کامیاب اتنی آسانی سے نہیں ہوگا، اس کو اچھی خاصی مشکل ہوگی۔ لیکن پہلے آپ کو جاوا اسکرپٹ سیکھنی ہے، پھر ریئیکٹ میں جانا ہے اور پھر نیکسٹ جے ایس میں جانا ہے، یہ ہے ترتیب۔ جو اس کو ہمیں تو ترتیب کا ہی نہیں پتا ہوتا، جن لوگوں کو ترتیب کا پتہ ہے اور اس ترتیب سے چلتے ہیں وہ ہوتے ہیں سکسیسفل۔ ہم بعض اوقات اوپر سے شروع کر دیتے ہیں، کوئی بندہ اس کو نہیں پتا سی ایس ایس کیا ہے، ایچ ٹی ایم ایل کیا ہے، وہ جاوا اسکرپٹ شروع کر دیتا ہے۔ کسی کو جاوا اسکرپٹ کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ ریئیکٹ شروع کر دیتا ہے، یا ریئیکٹ کو بھی نہیں پتا پڑا اور نیکسٹ جے ایس کو شروع کر دیا، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ پہلے پراپر ترتیب سے سیکھیں۔ میرا پورا ایک پڑھی ہوئی ویڈیو جس میں نے روڈ میپ ڈسکس کیا ہے کہ فرنٹ اینڈ اگر آپ نے کرنی ہے تو کون سے روڈ میپ کو لینا ہے، آپ نے کون سے فریم ورکس کو یا لائبریریز کو لے کے آنا ہے، بیک اینڈ کرنی ہے تو کون سی لینگویجز سیکھنی ہیں، کون سے ڈیٹا بیسز سیکھنی ہیں، کون سے فریم ورک سیکھنے ہیں، یہ سارے کی ساری ویڈیوز ہمارے چینل میں پڑی ہوئی ہیں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب آپ نے 3 ماہ کسی بھی چیز کو، اب دوبارہ ہم اسی تسلسل پہ ہیں کہ پہلے لسٹ بنائی، پھر تحقیق کی، یعنی 5 آپ نے سکلز بنائی ہیں اور ان سکلز کے لیے ایک سکل کے لیے 1 دن آپ نے لگانا ہے اور 5 ویڈیوز دیکھنی ہے۔ تو ایک سکل کا آپ نے انالیسس کر لیا، پھر دوسرے دن اگلے دن کرنی ہے دوسری ویڈیو، پھر تیسرے دن تیسری سکل، چوتھے دن
اور ہر ایک کی 5 ویڈیوز دیکھنی ہے، مختلف لوگوں کی دیکھ لیں، کسی پاکستانی کی دیکھ لیں، کسی ہمسایہ ملک کے بندے کی دیکھ لیں، جس کا بھی آپ کا دل چاہتا ہے۔ تو جب 3 4 5 بندوں کی آپ باتیں سنیں گے تو آپ کو اندازہ یہ ہو جائے گا کہ یہ چیز کیا ہے اور کون سا بندہ درست بات کر رہا ہے، یہ بھی اندازہ ہو جائے گا۔ جب پانچوں کو 5 دن لگیں گے، یعنی کہ ہفتہ لگ جائے گا آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنے میں کہ آپ نے اسکل کون سی سیکھنی ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، اچھے سے اس کو ڈیسائیڈ کریں، اس کے بعد اس کو پکڑ لیں۔ جب آپ 5 ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے تو آپ کو یہ بھی اندازہ ہو جائے گا کہ کون سا ٹیچر آپ کے لیے بیسٹ تھا، اس ٹیچر کے آپ وہاں پر ویڈیوز دیکھیں، وہاں پر اس کے ٹیوٹرز دیکھیں۔ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ پیڈ کورسز لیں، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ یونیورسٹیز میں جائیں، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کالجز میں جائیں، آپ روٹین کے کام جاری رکھیں، رات کو آئیں، 2 گھنٹے کا ٹائم الگ کر لیں، 2 گھنٹے صرف توجہ سے، لیکن 2 گھنٹے جو ہوں وہ ہوں اس مقصد کے لیے، تو آپ 3 ماہ میں اچھے خاصے سمجھدار طریقے سے سیکھ جائیں گے۔ تو پہلے آپ نے یہ کام کر لینا ہے۔ دوسرا جی کویسچن کے ساتھ لیتے ہیں۔ اچھا جی، ورڈ پریس کا اسکوپ بتائیں پلیز، لوکل مارکیٹ میں اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں فرام اسکردو۔ جی بھائی، ورڈ پریس زبردست چیز ہے، بڑا ہی اچھا طریقہ ہے۔ اگر آپ ورڈ پریس آسان ہے، ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، اور چند جو کوڈنگ سے ہم ویب سائٹ بناتے ہیں ہفتوں میں، وہ آپ چند گھنٹوں میں یا دنوں میں بنا سکتے ہیں۔ تو ورڈ پریس زبردست چیز ہے، لیکن بہرحال ایک محدود حد تک ہے، بہت ساری کمپلیکس چیزیں نہیں اس میں ہو سکتی، بہت بڑے بڑے پروجیکٹس نہیں آپ کر سکتے ہیں۔ جب آپ کلائنٹ کو کوئی خاص قسم کا کام چاہیے ہوتا ہے تو ہر چیز آپ ورڈ پریس میں نہیں کر سکتے ہو، کیونکہ اس میں جو تھیمز ہوتے ہیں وہ جو فری اویلیبل ہوتے ہیں وہ لمیٹڈ کسٹمائزیشن آپ کو دیتے ہیں، جو پلگ ان آپ استعمال کرتے ہیں وہ بھی لمیٹڈ ایک سکوپ دیتے ہیں یا کام کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، تو پھر آپ ان سے وہ چیزیں لے سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو کوڈنگ آتی ہو تو سارا کا سارا کام آپ خود کر سکتے ہیں۔ تو ورڈ پریس کا بالکل سکوپ ہے، اچھی بات ہے، ہم بھی اس کو استعمال کرتے ہیں بعض اوقات۔ اچھا جی، السلام علیکم، کین یو میک اے ویڈیو آن پیکیجنگ ڈیزائن فار فل کورس؟ دیکھیں، ہم پیکیجنگ ڈیزائن ضروری نہیں ہے کہ آپ کو اس طرح بتایا کہ پیکیجنگ کیسے ہے، اس کی ڈیزائننگ کیسے ہوتی ہے۔ ہم نے آپ کو جب ٹولز سکھا دیے، کسی بھی گرافک ڈیزائننگ والے بندے کو جب ٹول سکھا دیے جائیں، اس کے بعد وہ چاہے وزٹنگ کارڈ بنا لے، چاہے وہ پیکیجنگ کا کام کر لے، چاہے کوئی 3D ڈیزائن بنا لے، چاہے وہ کسی کا لوگو بنا لے، چاہے کسی کا وہ لیٹر ہیڈ بنا لے، چاہے کسی کا پمفلٹ پوسٹر بنا لے، تو ہم نے آپ کو ٹول سکھانے ہیں۔ ہمارے اس چینل کے اوپر اللہ کا شکر ہے کہ زبردست قسم کے کورسز پڑے ہوئے ہیں، فری پڑے ہوئے ہیں، اور کسی چیلنج ہے کہ جہاں پر آپ پیسے دے کر کسی بھی کالج یونیورسٹی سے کام کریں گے اس سے زیادہ یہاں فری میں پڑا ہوا ہے۔ اور ہم اڈوبی السٹریٹر کے پورا کورس پڑا ہوا ہے، 3D ڈیزائن تک، کورل ڈرا کا پڑا ہوا ہے، کینوا کا پڑا ہوا ہے، فوٹوشاپ کا پڑا ہوا ہے، اور ایک ایک ٹول کو ڈسکس کیا۔ جب وہ آپ کو آ جائے گا تو آپ جو مرضی کر لیں۔ تو اس لیے صرف ایک خاص چیز کو کہیں جی ہمیں وزٹنگ کارڈ ڈیزائن کرنا سکھا دیں، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم نے آپ کو ٹولز سکھا دیے کہ کس ٹول کا کیا استعمال ہے، تو آپ آسانی سے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، جی ایس کتنا رہ گیا ہے؟ بس چند ایک ویڈیوز رہ گئی ہیں جی، بس میں تھوڑا سلو ہو گیا تھا اس لیے لیٹ ہو گیا۔ گرافک ڈیزائننگ کا بتا دیں پلیز۔ ابھی میں نے گرافک ڈیزائننگ کا جی بتا دیا آپ کو، فری کورس پڑا ہوا ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، تو فائنل ہو گیا کہ لسٹ آپ نے بنا لی، لسٹ بنانے کے بعد آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ میں نے یہ والی اسکل سیکھنی ہے، 3 ماہ لگانے ہیں۔ 3 ماہ لگانے کے بعد آپ نے اپنے دوستوں کے لیے، اگر آپ ویب سائٹ بناتے ہیں، مختلف دوستوں، رشتہ داروں، عزیزوں کے لیے مختلف پروجیکٹس بنانے ہیں آپ نے، فری بنانے ہیں، تاکہ آپ کا پورٹ فولیو بن جائے۔ یہ اس چیز سے پہلے ہے کہ جب آپ نے فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ جانا ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے آپ نے فری میں کام کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ گرافک ڈیزائنر ہیں، لوگوز بنائیں، لیٹر ہیڈ بنائیں، پوسٹرز بنائیں، مینیوز بنائیں، تو یہ چیزیں آپ نے فری میں کرنی ہیں۔ اگر آپ سوشل میڈیا مارکیٹنگ کرتے ہیں، اپنے دوستوں کے لیے فری میں کر کے دیں ان کو، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کا کچھ طریقہ کار بنے، آپ کا کچھ تجربہ ہو جائے، ایکسپیرینس ہو جائے، آپ کو چیزوں کا پتہ لگ جائے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جانا ہے فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ۔ اچھا دیکھیں، بعض اوقات یہ ہوتا ہے، اچھا جی صفی صاحب نے تھینکس، السلام علیکم، بہت شکریہ صفی صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ دیکھیں، فرض کرتے ہیں کسی نے سوشل میڈیا مارکیٹنگ پڑھ لی، ڈیجیٹل مارکیٹنگ پڑھ لی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کا بزنس پروموٹ کر سکتے ہیں، کسی کے کلائنٹس کو بڑھا سکتے ہیں، کسی کے بزنس کو، اس کا پروفٹ بڑھا سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں بڑھا سکتے تو اس کا مطلب ہے آپ نے صحیح پڑھا ہی نہیں ہے۔ تو جب بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ پڑھ لی یا سوشل میڈیا مارکیٹنگ پڑھ لی، اب بتائیں کلائنٹس کہاں سے لیں؟ جب آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ اپنے لیے کلائنٹس کہاں سے لینے ہیں، تو دوسروں کے بزنس کو آپ خاک بڑھائیں گے، دوسرے کے کلائنٹس آپ خاک تلاش کر کے لے کے آئیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کچے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ بالخصوص جو بندہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا بندہ یہ کہتا ہے نا کہ مجھے بتائیں کلائنٹ کہاں سے لے کے آنے ہیں، اس کو نہیں پتا، کہ اس نے نہیں سیکھا، اس نے بس ویڈیوز دیکھ کے
اس کو سمجھا ہے کہ میں نے کر لیا لیکن اس کو نہیں آتا کیونکہ اس کو تو اپنے کلائنٹ تلاش کرنے کا نہیں پتا دوسروں کو کیا ہیلپ کرے گا. اب ایک بندہ ہے وہ کسی کو کنسلٹنسی فراہم کرتا ہے کہ میں آپ کا جو ہے ٹیکس جو ہے وہ مینٹین کروں گا اور خود وہ اپنا ٹیکس فائل کرنا اس کو نہیں آتا تو اس کو کون رکھے گا کنسلٹنٹ. تو بھائی جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ والے ہیں وہ کنسلٹنٹ ہے معاف کیجیے گا وہ کنسلٹنٹس ہیں دوسروں کے بزنس کو پروموٹ کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں اور اپنا بزنس نہیں پتا کہ کیسے لے کے آنا ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ کچے ہیں ابھی آپ کو محنت کی ضرورت ہے سیکھیں اس کو سمجھے. جی آسم علی صاحب بیسک فرنٹ اینڈ سے بنا ہوا پورٹ فولیو لنک پہ جاب کے لیے بیسٹ ہو سکتا ہے یا نہیں. جی بالکل ہو سکتا ہے آپ بنائیں پورٹ فولیو بنائیں لازمی بنائیں لیکن دوسروں کا کاپی مت کریں. فیاض صاحب کیا کرتے ہیں السلام علیکم صاحب ورڈ پریس کب سٹارٹ ہوگی. ورڈ پریس کا تو ہمارا پورا ایڈوانس کورس پڑا ہوا ہے ہو چکی ہے سٹارٹ بھی ہو چکی ہے ختم بھی ہو چکی ہے. ورڈ پریس زیرو سے ہم نے انسٹال کرنے سے لے کے اس کی پوسٹ ڈیزائن کرنا اس کے پیجز ڈیزائن کرنا اس کے مینیوز ڈیزائن کرنا اس کے جو تھیمز ہیں کسٹمائزیشن پلگ ان انسٹال کرنا ان کی سیٹنگ کرنا سب کچھ دکھا دیا ہے حتیٰ کہ پوری کی پوری ای کامرس ویب سائٹس بنانا ہم نے سکھائی ہوئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں وہاں پر پلے لسٹ میں جائیں تو آپ کو پورا کورس مل جائے گا کوئی مسئلہ نہیں ہے. سر مجھے بہت شوق ہے فری لانسنگ کا آپ کے چینل سے کوئی بھی اسکل سیکھ کر جس کریں لیکن بھائی سیکھ کے کریں. بہت سب کو فری لانسنگ کا شوق ہے جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت یا سن رہے ہیں سب کو شوق ہے سب پیسے کمانا چاہتے ہیں لیکن اس بھٹی میں سے تو نکلے نا اس پروسیس میں تو نکلے نا. ایک بندہ ڈاکٹر بنتا ہے اب ڈی سی بننے کا ہر بندے کو شوق ہے ڈاکٹر انجینئر بننے کا بھائی اس نے جو 24 گھنٹے کے اندر 18 16 گھنٹے پڑھے ہیں آپ بھی پڑھ لیں. اگر کوئی بندہ ڈی سی لگ گیا تو اس نے سی ایس ایس کیا ہے نا بھائی اس نے محنت کی ہے پتہ نہیں کتنے دھکے کھائے ہیں پتہ نہیں کتنی کتابیں پڑھی ہیں پتہ نہیں کتنی شادیاں چھوڑی ہیں پتہ نہیں کتنی کرکٹ کے میچ چھوڑے ہیں پتہ نہیں کتنی فلمیں چھوڑی ہیں اور وہ پڑھتا رہا پھر وہ کہیں جا کے کھڑا ہوا ہے. تو آپ کو بھی اگر آگے بڑھنا ہے اگر آپ کو اچھا یوٹیوبر بننا ہے تو بھائی کریں نا دن رات محنت. تو فری لانسنگ کا ہر ایک کو شوق ہے پیسے کمانے کا ہر ایک کو شوق ہے لیکن اس بھٹی میں سے جو گزرے گا تو کندن پھر سونا جو ہے بھٹی میں ڈالتے ہیں تو کندن بنتا ہے. اگر آپ کو کندن بننا ہے تو پھر آپ کو بھٹی میں سے گزرنا ہی پڑے گا ویسے نہیں ہو سکتا. ویڈیو ایڈیٹر کا کیا اسکوپ ہے. ویڈیو ایڈیٹنگ کا کافی اسکوپ ہے. ویڈیو جو ایڈز بنتے ہیں آپ کے سامنے ہیں ہر جگہ بنتے ہیں اور ویڈیو ایڈیٹنگ اگر آپ کو آتی ہے تو یوٹیوب کا چینل بنا لیں اچھی بات ہے بہت اچھی بات ہے. تو بہرحال جی اپنا پورٹ فولیو بنانا ہے پورٹ فولیو بنا کے آپ نے کم از کم 3 ماہ کا فری کام کرنے کے بعد آپ نے پھر فری لانسنگ پلیٹ فارمز کا رخ کرنا ہے اور اس کے لیے بھی میں آپ کو بتاؤں گا کون سے پلیٹ فارمز کا رخ کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. لیکن پہلے کریں اپنا پورٹ فولیو بنائیں اس کے بغیر اگر آپ جاتے ہیں تو بیکار ہے. تھینکس بلیس یو اینڈ ارن نالج بہت شکریہ جی حسنات صاحب تھینک یو ویری مچ. تو بہرحال آج کی ویڈیو کا اگر آپ صرف اتنا سمجھ لیں نا آج کی پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد صرف اگر آپ ایک بات سمجھ لیں کہ میں نے لسٹ بنانی ہے اور میں نے 5 اس کے لیے ویڈیوز دیکھنی ہے اور اس کے بعد میں نے ایک لسٹ کا ایک اسکل کا انتخاب کرنا ہے اس لسٹ میں سے ٹھیک ہے اور اس کے بعد اس کو 3 ماہ سیکھنا. مت سوچیں میں نے ارننگ کرنی ہے 3 ماہ سیکھنا. اگر آپ اتنا سا لیسن آج کی اس ویڈیو سے لے لیں پلے باندھ لیں اس پر پریکٹیکلی عمل کر لیں تو میں سمجھتا ہوں میرا یہاں بولنا بھی کامیاب اور یہاں آپ کی ویڈیو کا دیکھنا بھی کامیاب اور انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی آپ کے قدم چومیں گی. اگر 100 بندے سفر پہ چلتے ہیں پہلے تو اس میں سے 90 لسٹ نہیں بنائیں گے کہیں گے ویسے ہی مجھے پتا ہے میں لسٹ بنا کے کیا کرنا ہے. نہیں لکھنا ہے آپ نے لکھ کر آپ نے دیکھنا ہے اس کے پلس پوائنٹس دیکھنے ہیں اس کے نیگیٹو پوائنٹس دیکھنے ہیں اس کے پازیٹیو پوائنٹس دیکھنے ہیں اور دیکھنا ہے کہ آپ کے ہارٹ کو آپ کے مائنڈ کو کون سی چیز ٹچ کر رہی ہے یہ بہت ضروری ہے. تو بہرحال آج کا کام صرف اتنا ہی تھا کہ آپ کو موٹیویٹ کیا جائے کہ بھائی انویسٹمنٹ سے باز رہیں ٹریڈنگ شریڈنگ کے چکر میں نہ پڑیں کسی جگہ پروفٹ لینے کے چکر میں نہ پڑیں اصل رقم سے بھی جائیں گے. دھوکہ باز بہت سارے لوگ آگے ہیں محنت کر سکتے ہیں تو کریں ورنہ چپ کر کے جو کام کرتے ہیں وہی کرتے رہیں اس طرح مت آئیں. یہاں وہی ہے جو تھوڑا ٹائم دے سکتا ہے انٹرسٹ ہے شوق ہے پڑھا لکھا ہے اور کرنا چاہتا ہے. تو اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن ہے تو کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں. جتنے دوست اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ یوٹیوب کے الگوریدم کو پتہ لگے کہ آپ کو یہ چیزیں اچھی لگ رہی ہیں اور آپ کا اس میں انٹرسٹ ہے. اور جو لوگ نئے ہیں وہ سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ہمارا ایک ریلیشن شپ بنا رہے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی جی. کوئی کویسچن ہو تو کریے گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا سبسکرائب کیجیے گا ہو سکے تو شیئر بھی کیجیے گا. انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.